हाय अस्सलाम वालेकुम। मैं निदाली मुबीन मज़हर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई रीडिंग और एक नए टॉपिक के साथ। और आज का टॉपिक बहुत ही मज़े का होने वाला है। पता है क्या है आज का टॉपिक? आज का टॉपिक ये है कि मैसेज ऑफ योर पर्सन। अगर आपके पर्सन से ब्रेकअप हुआ है या नो कांटेक्ट है या हॉट एंड कोल्ड का कांटेक्ट है, आते हैं चले जाते हैं, आते हैं चले जाते हैं, और आपको समझ ही नहीं आती कि ऐसा हो क्यों रहा है, तो हम ये जानना चाहेंगे कि आपके पर्सन कार्ड्स के थ्रू, डिवाइन के थ्रू, यूनिवर्स में ऐसा क्या मैसेज भेज रहे हैं जो उनकी अनकही बातें हैं जो आपको नहीं समझ आ रही, जिनको मैं डिकोड करना चाहूँगी। तो देखेंगे कि आज की रीडिंग में क्या होने वाला है। तो रीडिंग के एंड तक बने रहिएगा। नमस्ते, सत श्री अकाल, वेलकम टू माय चैनल टैरो वर्ल्ड निदाली मुबीन मज़हर 1616। ठीक है जी। रीडिंग मेरी जर्नल होती है, कलेक्टिव होती है और टाइमलेस होती है। ठीक है। सभी किस्म के जेंडर्स के लिए, तो जेंडर स्पेसिफिक नहीं है। लवर्स के लिए, शादीशुदा के लिए, गैर शादीशुदा के लिए, और सेम जेंडर सेक्स के लिए, दरानी जेठानी, फूफी, मासी, ताई, काकी, चाची, भाभी, सभी के लिए है। सभी लोग इसे देख सकते हैं। अंडर 18 के लिए नहीं। अगर आप इंटरटेन होना चाहते हो तो आप ज़रूर देखें। लेकिन रीडिंग के साथ आपको जाते जाते एक बार रीडिंग को बताते बताते आपको एक चीज़ और बता दूं कि हो सकता है कि रीडिंग सारी की सारी आपके साथ रेजोनेट कर जाए और हो सकता है बिल्कुल भी रेजोनेट ना हो। यहाँ पे जो भी बात हम आपको बताते हैं, मैं बताती हूँ या कोई भी टैरो रीडर बताता है, तो जस्ट एक इल्म की बेस से बताते हैं। करने वाली ज़ात डिवाइन की है, अल्लाह की है, कुन फयाकून की है। अगर 50% भी बातें आपके साथ रेजोनेट होती हैं तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि आपको आने वाले वक्त का थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो जाता है। ये जो कमेंट बॉक्स में आके आप लोग कहते हो या इंस्टाग्राम पे मेरे पर्सनल बॉक्स पे कहते हो ये शिर्क है, ये वो है, तो भाई जो लोग वकील हैं, क्या वो अल्लाह जब वो किसी को झूठ बोल के बचाते हैं तो क्या वो शिर्क करते हैं? जो डॉक्टर बच्चों को पैदा कर रहे हैं, क्या वो अल्लाह है? क्या वो शिर्क कर रहे हैं? या फिर क्या अल्लाह ही आके आपको मुंह में पानी डाल रहा है? किसी से भी, यानी कि इस इल्म को इल्म की हद तक लिया करो। इतने ज़्यादा भी आप रिलीजन मत हो जाओ कि आप किसी भी चीज़ को, हर चीज़ को आप अल्लाह के साथ नहीं कर सकते। ठीक है। अल्लाह की ज़ात बहुत बड़ी ज़ात है, बल्कि ये ज़्यादा बेहतर रहेगा कि अल्लाह के बाद अगर आपने किसी को वसीला बनाना है तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पाक है। ठीक है। 12 इमाम 14 मासूमीन को आप उनका वसीला बना के उनके तवस्सुल से मांग सकते हो। उनके बाद आपके माँ बाप आते हैं और उसके बाद कोई चीज़ आती है। ठीक है। और आप लोगों को ये भी बता दूँ कि बहुत से लोग बहुत अजीब अजीब भी कमेंट कर जाते हैं। देखो, अगर आप किसी के साथ पॉजिटिव नहीं रह सकते ना, तो उसके कमेंट बॉक्स में आके या उसके इंस्टाग्राम में आके आप नेगेटिविटी भी मत फैलाओ, क्योंकि आप अपने लिए मुश्किल क्रिएट कर रहे हो। आप जो भी यूनिवर्स में मैसेज भेजते हो ना, वो पलट कर आपके पास ही आता है। वो मेरे तक नहीं पहुंचेगा या वो किसी दूसरे टैरो रीडर तक नहीं पहुंचेगा। वो देख के इग्नोर कर देगा, क्योंकि जितने भी टैरो रीडर हैं, मैं ये नहीं कहती कि सिर्फ मैं, जितने भी टैरो रीडर हैं वो आपको हील कर रहे हैं, वो डिवाइन के साथ कनेक्ट हैं। ये चुने हुए लोग होते हैं जो आपको इस फील्ड में मिलेंगे। हर कोई अगर इस चीज़ पे आना शुरू हो जाए तो फिर भाई आप कितने भी टैरो रीडर्स को देख लो, कोई नाउज़ुबिल्लाह ये नहीं कहेगा कि मैं ही खुदा हूँ, मुझे ही मानो। ये 100% होगा। भाई इल्म की बेस पे बात हो रही है तो सो इल्म की बेस तक ही रखो। आपने अगर डॉक्टरी की नॉलेज लिया तो आप डॉक्टर से जाके अपनी बीमारी को कंसर्न करो। ये रूहानी इलाज है, तो रूहानियत के लिए आपको दरगाहों पे जाना पड़ेगा, वरना बहुत से लोग तो बाबों के पास जाके हज़ारों लाखों रुपया भी खर्च करते हैं और इलाज फिर नहीं मिलता, और पता चलता है बेटियों की इज़्ज़त अलग से लूटी गई। तो यहाँ पे कम से कम कोई आपकी इज़्ज़त नहीं लूट रहा। ठीक है। तो प्लीज़ अपने आप को पॉजिटिव रखा करो। तो रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले कि आपके पर्सन के, आपके डिवाइन काउंटर पार्ट के जो भी शख्स इस वक्त आपके जहन में हैं, माइंड में चल रहे, उनका नाम 3 दफ़ा लीजिए। मुस्लिम है तो दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए, और अगर नॉन मुस्लिम है तो अपने रिलीजन के मुताबिक कोई भी पॉजिटिव रिचुअल्स अदा करके भी पॉजिटिव होकर तो एनर्जी के लिए कैरी करने के लिए तैयार हो जाइए। और मेरी अगर रीडिंग रेजोनेट हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करके जाइएगा। और सबसे अहम काम, बेल आइकॉन का बटन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि मेरी आने वाली नेक्स्ट रीडिंग ठा करके आपको मिल जाए। मैं आई तेरे दिल ते ठा करके। ठीक है। तो ठा करके वो रीडिंग आपको मिल जाएगी। तो प्लीज़ डिवाइन, प्लीज़ एंजल्स बताएं कि इस वक्त जिनकी नज़र के सामने से ये रीडिंग गुजर रही है, जो कि हमेशा मेरी रीडिंग टाइमलेस होती है, जब भी आपकी नज़र के सामने से गुजरेगी तब का आपका मैसेज होगा। तो मैं जानना चाहती हूँ कि इनके पर्सन के इनके लिए मैसेजेस क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गोइंग विद फ्लो। आपके पर्सन ने, भाई गोइंग विद फ्लो, आपके पर्सन ने अपने आप को यूनिवर्स के हवाले कर दिया है।
کہ جیسا ہو رہا ہے جیسا چل رہا ہے چلنے تو، میرے بس میں بات ختم ہوگی، میرے بس کی بات نہیں رہی، ٹھیک ہے. تو اس کو بھی ہم کلیریفائی کرتے ہیں. کارڈ بہت اچھا ہے، پریشان نہیں ہونا. ڈیوائن پلیز مجھے بتائیں بیونڈ الوژن، کھلے دل سے بڑی وسیع نگاہ کرو. تبھی انہوں نے اپنے آپ کو یونیورس کے حوالے کر دیا ہے. ابھی میں آپ کو آپ کے پرسن کے میسیجز بتاتی ہوں کہ انہوں نے کیا سوچا ہے. کسی کے لیے جنوری اکتوبر کا مہینہ بہت اہم ہو سکتا ہے اور ٹرانسفارمیشن ہوئی ہے، تبھی اتنا بیونڈ سوچ رہا ہے. آپ کے پرسن کا تھرڈ آئی چکرا اوپن ہو گیا ہے، ہارٹ چکرا بلوکیجز تھے وہ کھل گئے ہیں، تھرڈ آئی چکرا اوپن ہو گیا ہے، کرون چکرا اوپن ہو گیا ہے. بڑا سچل قسم کی چھنڈ بریڈ ہو گئی بھئی آپ کے پرسن کی. تو پھر تو یہ بنتا ہی تھا، اس کا آنا بنتا تھا بھئی، آنا ہی بنتا تھا. لاسٹ نوٹ دا لیسٹ بٹ نوٹ دا لیسٹ آ گیا ہے جناب. مورالٹی بڑا سونا، مورل بڑا سونا مل گیا بھئی آپ کے بندے کو. اور آ گیا ہے سٹار، اس کو لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے جی. اوکے، اب ہم یہ دیکھیں گے کہ آپ کے پرسن کے میسیجز کیا ہیں. لیکن آج میں اس کو اسی طرح نہیں کلیریفائی کروں گی کیونکہ میسیج دینے ہیں کہ آپ کے پرسن کو کیا چیز ہے جو آپ سے دور کیے ہوئے ہے اور وہ کیا آپ کو میسیج دینا چاہتے ہیں. میں آپ کو سارے کارڈ کھولنے کے بعد ہی بتاؤں گی، ٹھیک ہے. لیکن مجھے یہاں پہ آپ کے پرسن کی بہت اچھی طرح سے ٹرانسفارمیشن نظر آتی ہے. بہت زیادہ آپ کے پرسن چینج ہو گئے ہیں. اگر آپ کے پرسن آپ کو چھوڑ کر گئے تھے، ہارڈلی بیہیو کر رہے تھے، یا ان کی کوئی پریشانی تھی کسی بھی چیز سے، ان کو ایسا سبق مل گیا ہے ڈیوائن کی طرف سے. واو، 4 آف وین، جانو آئی لو یو وان، یہ انرجی آ رہی ہے آپ کے پرسن کی. ٹاور مومنٹ، میں نے کیا تھا چھوڑ کر گئے تھے. ٹرانسفارمیشن سے ہی مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ بھیا آپ کے پرسن ایس آف کپ، سول میٹ کنیکشن بھی نکل آیا ہے یہاں پر. تھری آف وین، لانگ ڈسٹینس ریلیشن شپ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے جی. یہاں پہ تقریباً سبھی سٹارز کی انرجی آ گئی ہے. ابھی تک ایئر کی نہیں، واٹر بھی آ گیا، فائر بھی آ گیا اور ارتھ بھی آ گیا. لے جی، واٹر بھی آ گیا ہے، ٹھیک ہے. پلیز ڈیوائن بتائیں کہ دیکھنے والوں کے پرسن کے، ان کے پرسن کے لیے میسیجز کیا ہے. ہائی پریسٹس نے، اس نے اپنا کام دکھایا تبھی آپ کے پرسن اتنی الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے ہیں. چلو، دنیا اپنا کام نہ کرے یہ تو ہو نہیں سکتا. چلیں جی، اب میں آپ کو بتاتی ہوں کلیریفائی کے لیے یہ چھوٹا چنو منو ڈیک ہم یوز کریں گے. سننا شروع کرو کہ آپ کے پرسن کیا کہہ رہے ہیں. ہو سکے تو ذرا اپنی آنکھیں بند کر کے امیجن کرتے جانا کہ آپ کے پرسن کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. جان، جب تک تم میرے ساتھ تھی، آپ میرے ساتھ تھے، دنیا میرے قدموں میں تھی، پر کہیں نہ کہیں ہمارے رشتے کو لگ گئی ہے نظر. تمہیں چھوڑنے کے بعد تمہیں پانے کی تمنا بہت کی ہے، میں نے بہت تمنا کی ہے میں نے تمہیں پانے کی. اور صرف ایسا ہی نہیں کہ میں نے صرف تمنا ہی کی ہے، میں نے بہت زیادہ کوشش کی کہ میں اپنے رشتے کو، اپنی محبت کو دنیا والوں کے سامنے پروف کر سکوں. لیکن جیسے ہی تم میری زندگی سے گئی، میں ایک دم تنہا ہو گیا. میرے سامنے پہاڑ، مشکلوں کا پہاڑ کھڑا ہو گیا. کب میری زندگی سے میری آنکھوں کے سامنے سے میرا گھر اجڑا، میری زندگی اجڑی، میری دنیا اجڑی. میں نے لاکھ کوشش کی سمجھانے کی، منانے کی، برتانے کی، مگر کوئی میری سچویشن کو، میری فیلنگز کو، میرے جذبات کو سمجھ نہیں پایا. مجھے آج تک یہ سمجھ نہیں آ پا رہی کہ آخر ہم دونوں جدا کیسے ہو گئے. اب جب میں تم سے الگ ہوا ہوں یا ہوئی ہوں تو مجھے احساس ہو رہا ہے کہ تمہارے بنا تو میری کوئی زندگی ہی نہیں تھی. میرا بنا بنایا آشیانہ توڑ دیا گیا ہے. میری دن رات کی خواہشوں میں تم ہی تم ہو، میری دعاؤں میں تم ہی تم ہو. میں اس قدر ٹوٹ چکا ہوں کہ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا. اگر مجھے اس وقت کوئی جوڑ سکتا ہے، مجھے کوئی اس وقت ہیل کر سکتا ہے، تو وہ دنیا میں خدا کے بعد، یونیورس کے بعد ایک واحد تمہاری ہی ذات ہے کہ جو مجھے مکمل کر سکتی ہے. کہیں نہ کہیں دنیا نے ہمیں الگ کر دیا. ہمارے رشتے میں کوئی نہ کوئی کمزوری ضرور رہی. میں نہیں کہتا یا کہتی کہ تم ہی غلط تھے، غلطی میری بھی تھی، کیونکہ ہم دونوں ہی ڈیوائن کاؤنٹر پارٹ تھے. ٹرانسفارمیشن سے یہ زندگی ہماری دنیا کو بد نظر کھا گئی. میں نے اپنے آپ کو پانے
कि प्रूफ करने में बहुत टाइम लगा दिया। अगर हो सके तो मुझे माफ़ कर देना, अगर हो सके तो ज़रा अपनी सोचों के दायरे को बड़ा कर कर तो देखो कि मैं तुम्हें आज भी उसी दर पर वो प्यार की मोहब्बत का आशियाना लिए मिलूँगा। एक दफ़ा पलट कर तो देखो। मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता, मुझे मेरी दुनिया वापस लौटा दो। मुझे नहीं समझ में आता मैं तुम्हें कैसे पाऊँ, मैं तुम्हें कैसे बताऊँ कि मेरी दुनिया का, मेरी ज़िंदगी का मरकज़ तुम थे। मैं रातों को उठ उठ कर तुम्हें मांगती हूँ या मांगता हूँ। तुम्हारे जाने से मेरे दिल में वो ज़ख्म लगे हैं, तुम्हारे रवैये से मुझे वो ज़ख्म लगे हैं। मैं अपने रूह के, अपने सोल के ज़ख्म तुम्हें दिखा नहीं पा रही, मैं किसी के सामने रो नहीं पा रही, मैं अपनी ज़िंदगी का तमाशा नहीं बना पा रही। मैंने अपने आप को, अपनी बातों को, अपनी सोचों को, अपने ख्वाबों को यूनिवर्स के हवाले कर दिया है। अगर तुम्हें मेरी बातों पे यकीन ना हो तो इसीलिए मैंने खुद को गो विद फ्लो की एनर्जी में डाला है कि अल्लाह तू बेहतर फ़ैसला करेगा, यूनिवर्स तू बेहतर फ़ैसला करेगा। जहाँ दुनिया ने गंदी चालें चल दी, जहाँ रिश्तेदारों ने हम दोनों को अलग कर दिया, तू ऊपर बैठा हमारी दुनिया को देख रहा है, हमारे अमलों को देख रहा है, हमारे दिलों के राज को जानता है। मैंने अपने सारी ज़िंदगी के फ़ैसले तुम पे छोड़े और कहीं ना कहीं डिवाइन ने भी हमें जज करने में, आजमाइश लेने में बहुत सख्त कदम उठाया। मैं इस ट्रांसफॉर्मेशन से, इस तकलीफ़ को ना तो सह पाता ना पा सकती हूँ। मैं इस दर्द को सहन नहीं कर पा रही, मुझे कुछ समझ नहीं आता। तुमको मैं किसी भी कीमत पे खोना नहीं चाहता या चाहती। तुम मेरी ज़िंदगी का वो कीमती ख़जाना हो जो मैंने समंदर की कोख से एक लाल मोती को पाया है। तुम्हें खोने की ताकत मुझ में नहीं है। ऐ मेरी जान, ऐ मेरी ज़िंदगी, हो सके तो मेरे इस बात को समझ लो, हो सके तो मेरी इस बात पे हामी भर दो, हाँ कर दो, क्योंकि कहीं ना कहीं मैं जानती हूँ कि तुम मुझसे प्यार करती हो, प्यार करते हो मेरे बिना। जिस तरह मैं तुम्हारे बिना अधूरी हूँ, तुम मेरे बिना अधूरे हो। हम दोनों ही एक दूसरे को पूरा करते हैं। जहाँ दुनिया ने मुझे तुमसे अलग किया तो आज मुझे इस चीज़ का एहसास होता है कि तुम नहीं तो कुछ भी नहीं। तुम्हारा मेरी ज़िंदगी में मेरा वजूद आना, मेरी खुशियों में आना मेरे लिए किसी ब्लेसिंग से कम नहीं था। और ये 4 ऑफ वैन की एनर्जी 2 दफ़ा आ रही है, ठीक है। अगर आप लोग मुझ पे एतबार करते हो, अगर तुम मुझ पे एतबार करती हो तो मैं एक बार फिर से तुमसे शादी करना चाहती हूँ। मैं एक बार फिर से तुम्हारे साथ मिलना चाहती हूँ। हमें फिर से एक होना है, हमें दुनिया को हराना है। मेरी दिन रात की दुआओं में तुम ही तुम हो। मैं तुम्हारे बिना अधूरी हूँ, टूट गई हूँ, हार गई हूँ। अगर तुम्हें लगता है कि तुम मेरे बिना खुश रह लोगे तो हो सकता है कि तुम खुश रह लो, लेकिन तुम्हारे बिना मेरी ज़िंदगी का, मेरे वजूद का कोई नामो मकाम ही नहीं। मैं चाहूँगा कि तुम मेरी इन दुआओं पे, मेरे इस मैसेज पे मुझे रिप्लाई ज़रूर करना। हो सके तो मुझे माफ़ ज़रूर कर देना। मैंने अपने आप को खुदा के हवाले किया है और इसी डिवाइन फ़ैसले को मैंने माना है। मैंने अपनी प्योरिटी के साथ अल्लाह को, डिवाइन को, एंजल्स को, यूनिवर्स को जो दुआएं मैनिफेस्ट की, मेरे दिल की हकीकत को तुम जानो ना जानो, यूनिवर्स ने जान लिया है कि मैं तुम्हारे बिना अधूरी हूँ, तुम मेरे बिना अधूरे हो। तो हो सके तो मेरी इस एनर्जी को, मेरी ज़िंदगी को फुलफ़िल कर दो। मेरी खुशियों का मरकज़ तुम थे, मेरी सोचों में, मेरी ख्वाबों में, जन्नत तक के सफ़र के हम सफ़र तुम ही हो। तुम्हारे बगैर मेरी ज़िंदगी का तसव्वुर ही नहीं। तुम हो तो मैं हूँ, तुम नहीं तो कुछ भी नहीं। मुझे तुम्हारे से ही मिलना है, तुम ही से पाना है, तुम ही से खोना है, तुम ही से रोना है, तुम ही से लड़ूंगी, तुम्हारे से ही गले लग कर रोऊंगी। और मैं एक बार फिर से उसी तरह रहना चाहती हूँ। सारा दिन तुमसे लड़ना चाहती हूँ और रात को तुम्हारे ही सीने पे मैं सोना चाहती हूँ। तुम दिन भर कमा के लाओ, मेरे लिए दुनिया के आगे स्टैंड लो, लेकिन तुम्हारा इस तरह मुझे छोड़कर चले जाना, खामोशी से मेरी ज़िंदगी से चले जाना,
मुझे अंदर ही अंदर खा गया है, मुझे अंदर ही अंदर मार गया है। प्लीज़ लौट के आ जाओ, प्लीज़ लौट के आ जाओ। मैं तुम्हारे बिना जी नहीं पाऊँगा, मैं इस दुनिया के साथ लड़ नहीं पाऊँगा, मैं मर जाऊँगा, मैं सिसक सिसक के मर जाऊँगा। अगर तुम्हें ये लगता है कि तुम्हारे बग़ैर मैं किसी दूसरे बंदे या बंदी का हाथ पकड़ लूँगा तो मैं मरना गवारा कर लूँगा, लेकिन किसी दूसरे बंदी या बंदे को अपनी ज़िंदगी में आने नहीं दूँगा। मैंने तुम्हें धोखा नहीं दिया, मैं तुम्हारे साथ आज भी उतना ही मुखलिस हूँ जितना मैं तुम्हारे साथ पहले दिन मुखलिस था। मुझे आज भी तुम्हारे से अपनी वो पहली मुलाकात याद है, वो हाथों में हाथ पकड़ना याद है। मुझे आज भी तुम्हारे हाथ के पके हुए वो पराठे याद है जो तुम मेरे लिए बना कर लाई थी। मुझे आज भी तुम्हारा दिया हुआ वो पहला प्रेजेंट रिंग याद है जो तुमने मुझे अपने हाथों से एक छोटी सी पेस्ट्री में डाल कर दी थी। वाओ, क्या खूबसूरत एनर्जी है। मैं आज भी इस चीज़ को विश करता हूँ कि वो दिन, वो रातें, वो बातें, वो सेम टाइम पीरियड हमारा निकल कर आ जाए। और मैं जानता हूँ कि तुम बहुत अच्छी हो, बहुत प्यारी हो, बहुत खूबसूरत हो। तुम मेरे लिए दुनिया के साथ लड़ जाने वाली वाहिद वो पर्सन हो जिसने मुझे पूरी दुनिया के साथ लड़ के अपने आप को मनवाना सिखाया। तो मेरी तुम्हारे आगे एक विनती है, एक रिक्वेस्ट है, एक इल्तिजा है। एक बार, सिर्फ एक बार पलट कर देखो, मुझे अपने बराबर में पाओगी। मेरी दुनिया में, मेरी यूनिवर्स में, मेरी ख्वाबों में, मेरी रातों में, मेरी सांसों में तुम्हारे अलावा कोई नहीं है। तुम्हारी वो हर एक छोटी छोटी बात मुझे याद है। क्या तुम्हें याद है जब हम घंटों बैठ के दरख्त के नीचे पत्तों को गिना करते थे? ये कौन है भाई जो पत्तों को गिनता था? तुम्हें याद है जब उस जामुन के दरख्त के नीचे तुम्हारे ऊपर बिठ गिरी थी? ये क्या एनर्जी आ रही है? बिठ गिरी थी और तुमने अपने आंचल से मेरे मुंह से वो साफ की थी। हाउ रोमांटिक। इतनी गंदी एनर्जी, सॉरी फॉर दैट यार। जो आ रहा है मैं वो बता रही हूँ, मैं अपने से कुछ नहीं बता रही, सॉरी। हाँ प्लीज, डेफिनेटली किसी के साथ ये रेजोनेट हो रही होगी, सॉरी टू से। हाँ मैं डिस्टर्ब हो गई, बट एनर्जी कुछ ऐसी आई है, मैं क्या कह सकती हूँ। मुझे आज भी साहिल पे बैठे तुम्हारे गीले बाल याद आते हैं। वाओ रोमांटिक, बहुत रोमांटिक एनर्जी। मैं आज भी बैठी उन लम्हों को याद करती हूँ। तुम्हारे माथे पे आने वाले पसीने की वो छोटी छोटी बूंदें मोतियों की तरह चमकती नज़र आती हैं, जिसे मैंने अपने पल्लू के साथ साफ़ किया था। और तुम्हारा मेरे हाथ को पकड़ कर चूम लेना मुझे आज भी याद है। मुझे याद है तुम्हारे साथ बाइक पर एक लॉन्ग ड्राइव पे जाना। ओह माय गॉड, कैसे कैसे इमोशंस आ रहे हैं यार। मुझे याद है हवा में वो लहराता आंचल लहराना। मैं अपने जज्बात को तुम्हें बयां कैसे करूं। वो तुम्हारा मेरे मुंह में आइसक्रीम डालना, कॉफ़ी वाले से कहना दुआ करो ना हम दोनों एक हो जाएं। उफ, उस कॉफ़ी वाले को मुझे अपना शौहर कहना कि ये मेरे हस्बैंड हैं, मुझे आज भी याद है। उस वक्त तुम्हारी आंखों में आने वाली चमक मेरे दिल को हील कर गई, वो आज भी मुझे उसी तरह याद है। इस चीज़ पे तो वाओ, कितनी भी मुश्किल या परेशानी आए मैं तुम्हारे लिए दुनिया से लड़ने को तैयार हूँ। सिर्फ एक बार मेरे पर भरोसा करके देखो। दुनिया ने जो चालें चलनी थी, हमें अलग करना था, वो कामयाब हो गए। खुदारा एक बार पलट कर देखो, मेरी ज़िंदगी में रोशनी की बहार ला कर तो देखो। इस दुनिया में कुछ भी ऐसा पॉसिबल नहीं, ऐसी कोई भी नामुमकिन चीज़ नहीं जो पॉसिबल ना हो। हमारी ज़िंदगी में भी एक खूबसूरत खुशी का दिन चढ़ेगा। तुम मेरी इस बात पे यकीन कर कर तो देखो। मैं तुम्हारे बिना जी नहीं पा रही, या मैं तुम्हारे बिना जी नहीं पा रहा।
میں تمہارے لیے 7 سمندر پار کر کے آنے کو تیار ہوں، تم ایک دفعہ ہاں کر کے تو دیکھو۔ میں تمہارے لیے ساری دنیا سے لڑ جاؤں گی، سب کو چھوڑ دوں گی، صرف ایک بار میرا ہاتھ تھام کر تو دیکھو، ایک بار میرے پہ اعتبار کر تو دیکھو۔ کہیں نہ کہیں میں کمزور تھی، یا دنیا کی ڈیوائن کی بد نظر نے ہمارے رشتے کو کھایا۔ ہائی پریسٹس کی انرجی ہے یہاں پہ، سفلیلم بہت چلایا گیا۔ میں تمہیں پانے کے لیے اس بار کوئی کسر نہیں چھوڑوں گا۔ میری سچائی کو اللہ جانتا ہے، یونیورس جانتا ہے، ڈیوائن جانتا ہے کہ میری اس انرجیز میں کوئی بھی بات جھوٹ نہیں ہے۔ مجھے یاد آ رہا ہے تمہارے ساتھ وہ پانی پوری کھانا اور پانی پوری میں ڈپ کر کے کلفی کھانا۔ پانی پوری میں کلفی، او مائی گاڈ، اوکے۔ مجھے یاد آ رہا ہے پانی پوری میں وہ کلفی ڈپ کر کے کھانا، اور تمہارا اس پہ کھلکھلا کے ہنس دینا، اور اس پوری والے سے میرے بارے میں مذاق کرنا۔ ہاؤ رومانٹک، بہت ہی یادگار لمحہ تھا وہ میرے لیے، جو تمہارے چہرے پہ کھلکھلاتی کھنکھناتی ہنسی کو لے آیا۔ تمہاری چمکتی ہوئی آنکھوں میں آج بھی مجھے میری دنیا نظر آتی ہے۔ آج بھی دن رات کی یادوں میں، باتوں میں، نیندوں میں، خوابوں میں کوئی ایسا لمحہ، کوئی ایسا پل نہیں ہے کہ جس میں تم مجھے یاد نہیں آتی۔ واحد ایک تم ہی ہو جو میری دنیا ہو، جس کو پانے کے لیے میں دن رات تڑپتی ہوں، تڑپتا ہوں۔ میں تمہاری باہوں کی گرمی کو محسوس کرنا چاہتی ہوں، ٹھیک اسی طرح جیسے کبھی ہم ملے تھے۔ کیا مجھے تم ایک بار پھر سے اپنی باہوں میں آنے کا موقع دو گی؟ کیا پھر سے تم مجھے اپنے شوہر کے روپ میں قبول کرنا پسند کرو گی؟ اس بار میں ساری دنیا سے لڑ جاؤں گا تمہارے لیے، پوری دنیا کو تمہارے قدموں میں ڈال دوں گا۔ اگر ہو سکے تو میری ان باتوں پہ یقین کر لو، لوٹ کے آ جاؤ، لوٹ کے آ جاؤ، لوٹ کے آ جاؤ، میری خاطر سے ہی ایک بار لوٹ کے آ جاؤ۔ جو چیزیں تمہیں ناممکن لگتی ہیں، میں ان پتھروں میں پھول کھلانے پہ زمین آسمان ایک کر دوں گا۔ جو تمہیں لگتا ہے کہ ہماری لائف میں کوئی چیز پاسبل نہیں ہے، میں پوری طرح سے اپنی زندگی کو تمہارے لیے بدل چکا ہوں۔ پلیز میری باتوں پہ ٹرسٹ کر لو۔ میں تمہارے ساتھ پھر سے وہی آئس کریم کھانا چاہتی ہوں، پھر سے تمہارے ناک پہ لگی آئس کریم کو اپنی زبان سے چاٹنا چاہتی ہوں۔ یہ کیا انرجی ہے؟ اوکے، ناک پہ لگی آئس کریم کو اپنے زبان سے چاٹنا ہے، اوکے، اپنا اپنا پیار ہے بھائی، ٹھیک ہے۔ میں ان پھولوں کے باغیچے میں تمہاری گود میں سر رکھ کر اس چاند کو دیکھنا چاہتی ہوں، جس چاند کو کبھی تم نے کہا تھا، اے چاند تیری چاندنی کی قسم، میرے پاس بھی ایک چاند ہے، تجھ میں تو پھر بھی داغ ہے، میرا چاند تو بے داغ ہے۔ واو، ہاؤ رومانٹک۔ میں آج بھی تمہارے ساتھ قدم سے قدم ملا کر انہی رستوں پر چلنا چاہتی ہوں، جن رستوں پر کبھی ہم نے پہلی دفعہ ڈرتے ڈرتے قدم رکھے تھے۔ شاید تمہیں مجھ پر اور مجھے تم پر اعتبار نہیں تھا، مگر آج جب تم مجھ سے دور ہوئے ہو، آج میں تم سے دور ہوئی ہوں، آج جب دنیا نے اپنا گندا کھیل کھیل لیا ہے، تب مجھے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ میری لائف میں آنے والی ہر رونق، ہر خوشی تمہیں سے تھی۔ اگر تم چاہو تو یہ 7 رنگ کی روشنی، اس دنیا کی ابنڈنس کو میں تمہارے ساتھ ہی آبزرو کرنا چاہتی ہوں، اس دنیا کو تمہارے ساتھ ٹریول کرنا چاہتی ہوں، گھومنا چاہتی ہوں، پھرنا چاہتا ہوں، تمہیں دنیا والوں کے سامنے کھڑا کر کے بتانا چاہتا ہوں، یس شی از مائی ڈوائن کاؤنٹر پارٹ، یہ ہے میری زندگی، یہ ہے میری لائف، یہ ہے میری خوشی، یہ ہے میری رونق۔ آج اگر تمہیں میری یہ باتیں بے معنی لگ بھی رہی ہیں تو اس میں میرا کوئی قصور نہیں، تم
اپنے دل سے اللہ کو، یونیورس کو حاضر ناظر جان کے پوچھو کہ کیا میری ان باتوں میں کوئی بات جھوٹ ہے؟ کیا تمہیں یاد ہے جو میں نے تمہیں مارگریٹا پلایا تھا؟ او مائی گاڈ، مارگریٹا، اوکے. کیا تمہیں یاد ہے جب تم نے اپنے ہاتھوں سے مجھے کھانا کھلایا تھا؟ کیا تمہیں یاد ہے تمہارا سینڈل ٹوٹ گیا تھا؟ اور کیا تمہیں یاد ہے اتنے لوگوں میں نے تمہیں اپنی باہوں میں اٹھایا تھا؟ او مائی گاڈ، سو رومانٹک، سو رومانٹک. تم سوچ نہیں سکتے مجھے ساری ساری رات نیند نہیں آتی. تم سوچ نہیں سکتی تمہیں پانے کے لیے میں نے کتنی دعائیں کی ہیں. تم سوچ نہیں سکتی میری دنیا میں سوائے زخموں کے، تیروں کے کچھ نہیں ہے. پلیز میری باتوں پہ ٹرسٹ کر کے دیکھو. دنیا نے مجھے تم سے دور ضرور کیا ہے. تھنڈر بولٹ کا یہ کارڈ ہماری لائف میں آیا ضرور ہے. میں نہیں جانتی کہ یہ چال کس نے چلی ہے، کس نے ہمارے پیار کو، سچے پیار کو ہم سے الگ کیا ہے، ہماری میں ڈیورس کروانے کی کوشش کی ہے. ہو سکے تو واپس آ جاؤ. بچے تمہارے بنا ادھورے ہیں، تمہیں پکارتے ہیں، اپنے بابا کا پوچھتے ہیں، میرے بابا کہاں ہیں؟ بابا کب آئیں گے؟ ماما کہاں ہیں؟ ماما کہاں چلی گئی ہیں؟ پلیز میرے لیے نہ صحیح تو میرے بچوں کے لیے آ جاؤ. میرے بچوں کو تمہاری ضرورت ہے، مجھے تمہاری ضرورت ہے. میری غلطیوں کو، کوتاہیوں کو، ان بچوں کو سزا مت دو. میری دنیا تمہارے ساتھ ہی فروٹفل ہے. میں تڑپ رہا ہوں، میں تڑپ رہی ہوں. میری غلطیوں کو معاف کر. میں اللہ سے اپنی سچائی، میں دنیا سے اپنی سچائی چھپا سکتا ہوں، دنیا کے سامنے خوش رہنے کا ناٹک کر سکتا ہوں. میرا خدا، میرا یونیورس، میرا اینجلز سب جانتے ہیں، میری اس بات کی شہادت دیں گے. کوئی ایسی رات نہیں کہ جس رات میں تم میرے ساتھ نہیں. پلیز لوٹ آؤ، پلیز لوٹ آؤ. ریڈنگ کے اینڈ میں بہت ایموشنل ہو گئی. جانے کس کی انرجی ہے، کوئی بہت زیادہ تکلیف میں ہے، بہت شدید تکلیف میں ہے کہ شاید ہی آپ کی سوچ ہوگی کہ آپ کا پرسن آپ کے بنا خوش ہے. بھائی پلیز، اگر آپ لوگوں میں سے جس کے ساتھ بھی یہ ریڈنگ ریزونیٹ ہو یا یہ آپ کے پرسن کے میسج ریزونیٹ ہو، تو اگر آپ کے پرسن کا کوئی میسج آتا ہے تو اگنور مت کرنا، کیونکہ جہاں تک میں دیکھ رہی ہوں آپ کے پرسن کی جو ٹرانسفارمیشن کا کارڈ آیا تھا، مجھے تبھی اندازہ ہو گیا تھا کہ آپ کے پرسن کی یہ ریڈنگ اگر ان کی وشز کے ذریعے آپ تک پہنچی ہے تو ڈیفینیٹلی آپ کے لیے یہاں پہ میسج ضرور ہے کہ اپنے پرسن کو ایک دفعہ پھر سے دوبارہ سے سوچو کہ آپ کہیں مسٹیک پہ تو نہیں ہو. کیونکہ یہاں پہ ہائی پریسٹس کی انرجی مجھے یہ بتاتی ہے کہ آپ کے پرسن اور آپ کو جدا کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، آپ کو اور آپ کے پرسن کو یہاں پہ جدا کیا گیا. اسی لیے جب آپ کے پرسن یا پرسنی بے بس ہوئے نا، تو دین گو ود فلو کا کارڈ آیا کہ انہوں نے یونیورس پہ ہی چھوڑ دیا. اور یہاں پہ ماسٹر کے کارڈ کا آنا، آپ کو جہاں لگتا ہے کہ اب ہم ایک نہیں ہو سکتے، تو جب پتھر میں کریج کا مطلب جب آپ کے پتھر میں پھول کھل سکتا ہے، تو آپ کے ٹوٹے ہوئے رشتے کو دوبارہ کیوں نہیں کیا سکتا. دن رات 24 گھنٹے آپ کے پرسن آپ ہی کو سوچتے ہیں. انرجیز اگر آپ کے ساتھ کیری ہوں تو پلیز پلیز پلیز، یہاں پہ بہت سی رومانٹک اور مزیدار قسم کی انرجیز آئیں، مجھے بہت اچھی بھی لگیں. لیکن اتنا درد جو میں نے اینڈ میں دیکھا، آپ یقین کرو، اللہ کی قسم میری آنکھوں میں آنسو تھے. شاید آپ کو میری آواز سے فیل ہوا ہو کہ میری آواز تھوڑی سی ابھی بھی کچھ اس طرح کی فیلنگ ہے کہ میرا اب رونے کو دل کر رہا ہے. قسم والی، بائی گاڈ میرا اس وقت رونے کو دل کر رہا ہے کہ جانے کس کی اسٹرانگ انرجی میرے پاس آئی ہے کہ بہت شدید قسم کی آپ کے پرسن پریشان ہے. پلیز اینجلس بتائیں کہ جن تک یہ میسج پہنچ رہا ہے ان کو ایسے میں کیا کرنا چاہیے.
ایئر نو فرام ناؤ، آپ میں سے بہت سے لوگوں کو الگ ہوئے شاید سال ہو گیا، اور شاید ابھی بھی آپ لوگوں کا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ آنے والے سال تک آپ کے پرسن، آپ میں سے بہت سے لوگوں کے پرسن کو اس ایک سال کے اندر اندر بہت کچھ ریلائز ہوگا، اور ہو سکتا ہے اسی ایک سال کے اندر اندر آپ کے پرسن لوٹ کے آپ کے پاس آ جائیں. اور یہ سب وہ باتیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، اس ریڈنگ کو سیو کر لینا، دیکھ لینا کہ جب آپ کے پرسن آپ کے پاس آئیں گے، اس میں سے 75% وہ ہر ایک بات کریں گے، وہ ہر ایک مومنٹ آپ کو بتائیں گے جس طرح کہ انہوں نے آپ کے بغیر گزارا ہے. ڈیوائن پلیز بتائیں. یس، دیکھ لو، کنفرم کر لو کہ ایک سال کے اندر اندر یہ ساری ریڈنگ اس کو سیو کر لو اور اس کو کلیم کر لو کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے پرسن لوٹ کے ہیں. اور جن لوگوں کے خاص کر کے بچوں کا کوئی رول ہے، بچوں کا مسئلہ کوئی بن رہا ہے، تو اپنے بچوں کا منہ دیکھ کر اپنے پرسن کو معاف کرو اور دوبارہ سے ریکنسائل کرو، دوبارہ سے اچھے طریقے سے سوچنا شروع کرو اور رومانٹک ہو جاؤ تھوڑا سا. آپ نے بہت زیادہ سخت رویہ اختیار کر لے کہ آپ کے پرسن بھی مجبور ہو گئے ہیں اور ابنڈنس آ رہی ہے. ایک سال کے اندر اندر سارا میٹر ٹھیک ہو جائے گا. ایک سال کے اندر اندر آپ کے پرسن واپس آ جائیں گے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس میں آپ کے لیے کچھ اچھے میسیجز نکل کر آئے ہیں، تو بھی مجھے تو اس آپ کے پرسن کے ایموشنز نے بہت زیادہ رلا دیا. یعنی کہ قسم والی بات ہے کہ ایسے میں میری آنکھوں میں آنسو تھے رونے کے لیے. اور میں یہاں پہ یہی کہوں گی کہ بھیا پلیز، آپ لوگوں کے اگر ذہن میں کچھ اس طرح کا ہے تو آپ لوگ اپنے پرسن کے لیے تھوڑا سا پازیٹیو ہو جاؤ، تاکہ آپ کے پرسن دوبارہ سے آپ کے ساتھ مل سکے. ان کی انرجیز کو فالو کرو اور ان کی باتوں پر بلیو کرنے کی کوشش کرو، ٹھیک ہے؟ کیونکہ میں آپ کے سامنے والے پرسن کو تو نہیں سمجھا سکتی جن تک یہ ریڈنگ پہنچی ہے. آپ یقین کرو یس کا آنسر آیا. اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ ریکنسائل کرو، ری یونین میں آؤ، دوبارہ سے آپ کی شادی ہو، دوبارہ سے آپ ایک ہو جو، تو یس آپ ہوئیں گے. لیکن اس کے لیے اپنے آپ کو بھی ہیل کرو، کیونکہ جہاں تک ہائی پریسٹس کی انرجی ہے، بہت سی لوگوں کی ریڈنگ میں یہاں پہ میجک، بلیک میجک کیا گیا ہے، اور کوئی ایسا بندہ ہے جس کے اوپر آپ نے بہت ٹرسٹ کیا اور اسی نے آپ کی جڑوں کو توڑا ہے. تو اگر ایسا کچھ نظر آتا ہے تو بھیا سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ کہوں گی کہ اسٹرینتھ بناؤ، اور اس میں اپنے آپ کو فوراً سے پہلے اپنا کوئی روحانی علاج کرو، جو کہ ہونا بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ مجھ سے کروانا ہے تو نیچے میرا واٹس ایپ اور اوپر میرا انسٹاگرام چل رہا ہوگا. تو میں چلتی ہوں، ملوں گی آپ سے اگلی ریڈنگ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئی ریڈنگ کے ساتھ. اگر یہ ٹاپک پسند آئے تو نیچے بتانا ضرور. میں اگلی دفعہ دوبارہ سے آپ کے پرسن کے میسیج لے کر آؤں گی جو وہ کسی کو نہیں بتاتے، جسٹ یونیورس کو بتاتے ہیں. میں چلتی ہوں. ندا علی مبین مظہر مولا وارث. بائے.